إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال جل شأنه في مقام آخر: ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله، إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. قابل احترام حاضرين جمعة، محترم خواتين اسلام، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے لائق و زیبا ہیں جس نے ہم پر ہر قسم کی رہنمائیاں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے سامنے دو راستے رکھے ہیں، انسان کو دو راستے دکھائے ہیں. ایک ہدایت کا راستہ، کامیابی کا راستہ، دوسرا گمراہی کا اور ناکامی کا راستہ. اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا. ہم نے راستے تو بتا دیئے، اب وہ شکر گزار بندہ بننا ہے بنے، ناشکرہ بننا ہے بنے، اختیار اللہ نے سب کو دے دیا ہے.
اور معزز حاضرین، انسان کے گمراہ ہونے کے مختلف اسباب ہیں، مختلف ایسے عوامل ہیں جن کی بنیاد پر انسان راہ راست سے بھٹک جاتا ہے، بہک جاتا ہے، گمراہی کے راستے کو اختیار کر لیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جیسے اس پوری کائنات کو، اس پوری دنیا کو اسباب و نتائج پر رکھا کہ ہر چیز کا ایک سبب ہے، اس کو اپنایا جائے تو نتیجہ نکلتا ہے، نتیجہ حاصل ہوتا ہے. کامیابی کے راستوں کو اپنائے تو کامیابیاں ملتی ہیں، ناکامی کے راستوں کو اپنایا جائے تو بندے کو ناکام ہونا پڑتا ہے. پوری دنیا اسی پر قائم ہے، اللہ کی یہی سنت ہے کہ اللہ نے اسباب اور نتائج رکھے، راستے اور نتائج رکھے کہ جو جس راستے کو اپنائے وہ راستہ اس کو اس منزل تک پہنچاتا ہے. گمراہی کے مختلف اسباب ہیں. ان اسباب میں کچھ اسباب ایسے ہو سکتے ہیں جو انسان کی فکر اور سوچ سے متعلق ہیں، اس کی فکر اور سوچ میں خلل پیدا ہو جائے، بگاڑ پیدا ہو جائے تو جس آدمی کی سوچ ٹیڑھی ہو، فکر میں بگاڑ ہو، سوچتا ہی ٹیڑھی انداز سے ہو تو ایسے بندے کبھی کامیاب نہیں ہوتے، راہ راست پہ نہیں ٹک پاتے. اور بعض انسان اپنی نفسیات کی وجہ سے گمراہی کے راستے کو اختیار کر لیتے ہیں، اس کی طبیعت ہی ویسی ہے، اس کی نفسیات ہی ویسی ہے کہ جس کی وجہ سے راہ راست کو نہ وہ اختیار کرتا ہے نہ وہ راہ راست پہ ثابت قدم رہ پاتا ہے. اور کچھ گمراہیاں اخلاق کی وجہ سے ہوتی ہیں، اخلاق میں بگاڑ پیدا ہو جائے تو اخلاقی بگاڑ کی وجہ سے وہ کبھی راہ راست کو نہیں اپناتا، صحیح دوست نہیں بناتا، اپنے بگڑے ہوئے اخلاق جیسے دوستوں کی تلاش، اسی جیسے کاموں کی تلاش میں رہتا ہے اور بگاڑ کے راہ کو اختیار کر لیتا ہے. اور کبھی ہوتا ہے ایسے کسی انسان کے ساتھ کہ وہ اپنے باپ دادا سے وراثتی طور پر کچھ ایسی چیزیں پا لیتا ہے، کچھ ایسا متاثر ہو جاتا ہے کہ ہدایتوں کے ملنے کے باوجود بھی اپنے باپ دادا کے راستے پہ چل کر، انہی کے راستے کو اختیار کر کے آخرت کی نقصان، آخرت کی ناکامیاں وہ اٹھاتا ہے. اور بعض وہ اسباب ہیں کہ بندہ بڑا اچھا تھا، ماحول اسے صحیح نہیں ملا، دوست صحیح نہیں ملے، غلط دوستوں کی صحبت میں پڑ گیا، رائے ہدایت سے بھٹک گیا، گمراہی کے راستے کو اپنا لیا. اور کچھ ایسے بھی ہوتا ہے کہ انسان کی پرورش میں، اس کی تربیت ہی میں کچھ ایسے خلل رہ جائیں کہ غلط انداز سے اس کی تربیت ہو، غلط انداز سے اس کی پرورش ہو، اس کے ساتھ غلط معاملات کیے جائیں تو وہی چیزیں اس کی طبیعت میں جڑ پکڑ لیتی ہیں اور گمراہی کے راستے کو اختیار کر لیتا ہے. غرض یہ کہ گمراہی کے مختلف اسباب ہیں، اس میں سے ایک بڑا سبب اتباع الہوا، نفسانی خواہشات کی پیروی میں لگنا، دل جو چاہے وہ کر لے، من نے جو چاہا وہ کر لیا، جو چیز پسند آئی اسے حاصل کر لی، اپنے نفس پہ نہ کوئی ضبط ہے نہ کوئی کنٹرول ہے. اللہ نے پیسے دیے، صلاحیتیں دی، اللہ نے طاقت دی، اللہ نے موقع مہیا کیے، بجائے اس کے کہ کوئی انسان اپنے آپ کو اپنے کنٹرول میں رکھے، شریعت کے دائرے میں رکھنے کی کوشش کرے، من میں جو آئے وہ کرنے لگے، منمانی خواہشات پوری کرنے لگے، نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ جائے تو گمراہی کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب نفسانی خواہشات کی پیروی ہے کہ بندہ
اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی میں لگ جائے. نفسانی خواہشات کی پیروی کہتے کسے ہیں؟ ہر وہ چیز جو من کو بھائے، بدن کو اچھی لگے، پیٹ کو اچھی لگے، نظروں کو اچھی لگے، سننے میں اچھی لگے، یعنی جو حواس سے خمسہ ہیں، جو پانچ سنس اللہ نے ہمیں دیے ہیں، ان حواس سے خمسہ کو کوئی چیز اچھی لگتی ہے تو نفس اسی طرف مائل ہوتا ہے. کوئی اچھا کھانا ہے، اسی طرف نفس مائل ہے. کوئی چیز سننے میں اچھی لگتی ہے، اسی کو بار بار سننے لگے. کوئی چیز دیکھنے میں اچھی لگتی ہے، اسی کو دیکھنے لگے. کسی چیز کے حاصل کرنے کی طرف دل آمادہ ہو جائے، اسی کے پیچھے پڑ جائے. یہ نفسانی خواہشات ہیں. کہتے ہیں کہ میلان النفس الى ما تستلذه من الشهوات من غیر داعیت الشرع. شریعت نے ان چیزوں کے حاصل کرنے کی دعوت نہیں دی ہے. شریعت میں کوئی ایسا داعیہ موجود نہیں ہے. قرآن و حدیث میں ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ ان چیزوں کو حاصل کیا جائے، استعمال کیا جائے. وہ حرام کے دائرے میں بھی نہیں آتی ہیں، لیکن شریعت کی طرف سے اس کی اتنی تائید بھی نہیں ہے. تو ایسی چیزوں کے پیچھے بندہ پڑ جائے، اسی کے حصول میں لگ جائے، اسی کے پیچھے لگ جائے، یہ نفسانی خواہشات ہیں. اور جس کی زندگی کا ایک طریقہ بن جائے کہ جو گاڑی اسے پسند آ جائے وہ لے کے رہے، جو موبائل اسے اچھا لگے وہ موبائل خرید لے، جیسے عمارت من پسند ہو ویسے عمارت بنائے، جو دل کھانا بولے وہی کھائے، غرض یہ کہ اس کے نفس میں جو تمنا پیدا ہو جائے ان تمناؤں کو پورا کرنے لگے، یہ نفسانی خواہشات ہیں. اور یہی چیزیں انسان کو ذرا ذرا کر کے، قدم قدم کر کے گمراہیوں کے راستے تک لے جاتی ہیں، گمراہیوں کے راستے تک لے جاتی ہیں. اسی لیے قرآن مجید میں مختلف آیتیں ایسی ہیں اور کئی احادیث ہیں جو ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ نفسانی خواہشات کی پیروی کے پیچھے نہ پڑو، نفسانی خواہشات کی پیروی میں نہ لگو، کیونکہ شیطان کا مکر ہے جو قدم قدم آپ کو راہ ہدایت سے گمراہ کرتا ہے. ایک ایک قدم انسان کو ہدایت کے راستے سے دور لے چلتا ہے. اس سے بچنے کی تاکید کی گئی، اس سے روکا گیا، اس سے منع کیا گیا. اور خاص طور پر اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے، کوئی ایسی بات ہے جو شریعت کے خلاف ہو، شریعت اس سے روکتی ہو، تو ایسے حالات میں اللہ تعالی فرماتے ہیں وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. اس سے بڑا گمراہ کون ہے؟ اس سے بڑا گمراہ کون ہے؟ من اتبع هواه بغیر هدى من الله، اللہ کی کسی ہدایت کے بغیر، اللہ کی کسی دلیل کے بغیر، جو بندہ اپنی خواہشات کی پیروی میں لگ جائے، خواہشات کو پورا کرنے میں لگ جائے، اس سے بڑا گمراہ کون ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا گمراہ کوئی اور نہیں ہے. ان اللہ لا يهدي القوم الظالمين، اللہ تعالی نے فرمایا کہ ایسے ظالموں کو اللہ تعالی کبھی ہدایت دیتے نہیں ہیں. تو معزز حاضرین، انسان کو اپنی خواہشات بھی ایک ضبط اور ایک کنٹرول میں رکھنی چاہیے. ایک ضبط ہونا چاہیے کہ جس کے ذریعے وہ اپنی خواہشات کو شریعت کے دائرے میں باندھنے کی کوشش کرے. اور یاد رکھیں، زندگی بھر یہ خواہشات کی پیروی کا مسئلہ انسان کے ساتھ ضرور لگا ہوا ہے، اس سے کوئی چھٹکارا نہیں ہے. مختلف موقعوں پر، مختلف انداز سے، زندگی کے مختلف مرحلوں میں خواہشات انسان کو مختلف چیزوں کی طرف رغبتیں دلاتی ہیں، شوق دلاتی ہیں،
لیکن انسان اپنے آپ کو ضبط میں رکھنے کی کوشش کرے، شریعت کے دائرے میں رکھنے کی کوشش کرے، تب جا کر کے اپنے آپ کو روک پاتا ہے. دنیا حاصل کر لینا، دنیا کی نعمتوں کو پا لینا، دنیا کی لذتوں کے پیچھے پڑ جانا اور دنیا کی لذتوں کو پا لینا، یہ اگر کوئی خیر کا کام ہوتا، بھلا کام ہوتا، کوئی نیکی کا ذریعہ ہوتا یا کوئی اچھی بات ہوتی، تو اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی علیہ السلام کے سامنے، صحابہ کے سامنے دنیا کے خزانے لا کر کے کھول دیتا. لیکن نبی کریم علیہ السلام کی زندگی کو آپ دیکھیں، کئی کئی مہینے، کئی کئی دن آپ کے گھر پہ چولہا نہ سلگتا، آپ سوتے تو آپ کے بدن پر آپ کی حسیر کے نشان پڑ جاتے. بعض اوقات آپ کے گھر کا سامان دیکھ کر کے صحابہ رو پڑتے. فاطمہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس پہنچتی ہیں رضی اللہ عنہ، اللہ کے نبی کی بیٹی، کہ خادم کا مطالبہ کرتے ہوئے کہ گھر کے کام کرتے کرتے تھک چکی ہیں، تو بجائے اس کے کہ بیٹی کی آپ ضرورت کو پورا کرتے، نبی کریم علیہ السلام نے اپنی خواہشات کا ضبط سکھایا کہ کیسے خواہشات کو ضبط میں رکھا جائے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر 33 مرتبہ، لا الہ الا اللہ ایک مرتبہ رات میں پڑھ لو، 100 تسبیح مکمل کر لو، 100 تکبیر مکمل کر لو، یہ خادم سے کہیں تمہارے لیے بہتر ہے. ضبط کا طریقہ سکھایا، ایسے نہیں کہ نوکر چاکر کی ضرورت پیش آ جائے نوکر چاکر رکھ لیے. گاڑیوں میں من پسند گاڑیاں اٹھا کے اپنے پاس رکھ لی، کھانے پینے میں من پسند کھانے پینے استعمال کرنے لگے. یہ عادتیں انسان کے اندر جب جڑ پکڑ لیتی ہیں، اس کے بعد حلال و حرام کی تمیز کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے، اس کے بعد اپنے آپ کو چھوٹی چیز پہ روک کے رکھنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. اور اسی خواہشات کی پیروی میں بچوں کی اگر تربیت ہو تو بچے اسی عادت پہ پل کے بڑھتے ہیں کہ جو من چاہے وہ کھانا چاہیے، جو من چاہے وہ پہننا چاہیے، جو من چاہے اسے استعمال کرنا چاہیے، جو من چاہے اسے حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. تربیت کا خلل ہے، گھروں کے بگاڑ کا سبب ہے، بچوں کی تربیت میں ایک نقص ہے. معزز حاضرین، علماء کرام نے نفسانی خواہشات بندے کے اندر کب، کیوں، کیسے پیدا ہوتی ہیں، اس کے اسباب ذکر کیے ہیں. اسباب ذکر کرتے ہوئے وہ یہ بھی کہتے ہیں، المسارعۃ الی ما تستحیہ النفس من المباحات، کہ جائز چیزوں کے حصول میں، میں حرام نہیں کہہ رہا ہوں، جائز چیزوں کے حاصل کرنے میں انسان جلد باز ہو جائے، ہر جائز چیز حاصل کرنے لگے، ہر مباح چیز استعمال کرنے لگے، ہر مباح چیز کو پانے کی کوشش کرنے لگے اور جلدی کرے، اس میں اس کا شوق اس میں لگ جائے، شوق سے حاصل کرنے لگے. یہ اتباع ہوا کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب ہے. اور کہتے ہیں کہ اہل علم خاص طور پر اپنی اولاد، اپنے طالب علموں کو اس بات کی تربیت دیا کرتے تھے، اس بات کی ٹریننگ دیا کرتے تھے کہ اپنے نفس کی ہر چیز کو، اپنے نفس کی ہر خواہش کو پورا نہیں کیا جاتا، نفس کی تمام خواہشیں پوری نہیں کی جاتی، طبیعت کے لیے تمام جو سہولتیں طبیعت چاہتی ہے اسے نہیں دی جاتی، بلکہ بعض اوقات بعض مباح چیزوں سے کسی کو روک کر کے رکھنا، اپنے آپ کو روک لینا، بعض جائز چیزوں سے اپنے آپ کو روکے رکھنا تاکہ صبر کی عادت پڑے، انسان اپنے اوپر ضبط سیکھے، اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی وہ عادت ڈالے، یہ نفس کی تربیت کے لیے زیادہ بہتر ہے. کیوں؟ کیونکہ جب انسان کا نفس ہر جائز چیز کے استعمال کرنے کی عادت اس کو پڑ جائے، ہر مباح چیز وہ حاصل کرنے کی کوشش کرنے لگے، تو اس نفس کو حرام چیزوں سے بچنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. جن لوگوں کو ہر جائز چیز کے استعمال کی
عادت پڑ جائے جو اپنی ہر منمانی خواہشات کو جائز طریقے سے پورا کرتے ہوں، ہر خواہش کو مکمل کرتے ہوں، ایسے لوگ حرام کے سامنے کمزور پڑ جاتے ہیں، ایسے لوگ حرام کے سامنے کمزور پڑ جاتے ہیں۔ تو تربیت اس انداز سے ہونی چاہیے کہ اتباع ہوا سے بچنے کے لیے اپنی تمام منمانی خواہشات، من پسند چیزوں کو حاصل کر لیا جائے، نہ خود ایسے کریں نہ اولاد کی تربیت میں اس کو داخل کریں، بلکہ صبر سکھائیں، ضبط سکھائیں، کنٹرول سکھائیں۔ ایک سلف عالم کے تعلق سے آتا ہے، سلف میں سے ایک نے اپنے بیٹے کو دیکھا کہ کچھ کھا رہے ہیں، کوئی اچھی چیز، اچھی نعمت تھی جو کھا رہے تھے، غالباً فالودہ یا کسی اور چیز کا ذکر ہے۔ کہنے لگے یہ کیا کھا رہے ہو؟ تو بیٹے نے کہا کہ دل کو پسند تھا، خواہش بھی کھاؤں تو لا کے میں کھا رہا ہوں۔ تو اپنے بیٹے سے کہنے لگے کہ جو دل چاہتا ہے وہ کھا لیتے ہو، جو من کرتا ہے وہ استعمال کر لیتے ہو۔ انہوں نے جائز چیز استعمال کی، حلال پیسے سے استعمال کیا، حلال طریقے سے کھایا، لیکن والد کا بیٹے پر انکار کیسے ہے، اس سلفی عالم کا بیٹے پر انکار کیسے ہے کہ جب تم اپنے آپ کو یہ عادت ڈالو گے کہ ہر جائز، ہر پسندیدہ چیز کو استعمال کرنے لگو، تو تربیت میں بڑا خلل پڑے گا، نفس پہ ضبط نہیں رہے گا، نفس آزاد ہو جائے گا، خواہشات پھیلنے لگیں گی، ضبط کرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو معزز حاضرین، ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں، ہم میں سے کئی مالدار ہیں، کئی درمیانی ہیں، کئی غریب ہیں، کئی محتاج ہیں، لیکن ہر کوئی اپنے دائرے میں، ہر کوئی اپنے دائرے میں اپنی من پسند چیزوں کا اپنی طاقت کے لحاظ سے، بلکہ بعض اوقات اپنی طاقت سے بڑھ کے استعمال کرتا ہے، طاقت سے بڑھ کے استعمال کرتا ہے، قرض لے کر کے، کسی سے مانگ کر کے، کسی کے مال سے امید لگا کر کے، یا پھر غلط راستہ کو اختیار کرتے ہوئے چرا کر کے، چھین کر کے، دھوکہ دے کر کے۔ کیا مسئلہ ہے؟ بھوکا مر رہا تھا؟ بات ایسی نہیں ہے، بس دل نے چاہا کہ وہ ہمارے پاس رہے، دل نے چاہا کہ اس کو بھی ہم حاصل کر لیں۔ یہ نفس ہے جو انسان کو گمراہ کرتا ہے، جس کو ہم نے صبر نہیں سکھایا، جس کو ہم نے کنٹرول نہیں سکھایا، جس کو ہم نے ضبط کرنا نہیں بتایا۔ یہیں سے اتباع الہوا داخل ہو جاتی ہے، یہیں سے نفسانی خواہشات کی پیروی شروع ہو جاتی ہے، جس کے تعلق سے اللہ نے کہا وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ، اللہ کی ہدایت چھوڑ کر کے جو بندہ نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ جائے، اس سے کوئی اور بڑا گمراہ نہیں ہو سکتا۔ تو معزز حاضرین، وہ اسباب جس کی وجہ سے انسان کے اندر نفسانی خواہشات کی پیروی شروع ہو جاتی ہے، محبتیں پلنے لگتی ہیں، ایک اور سبب علماء نے ذکر کیا کہ آپ جن لوگوں کے ساتھ اٹھیں گے بیٹھیں گے، ان کی عادتیں آپ کے اندر سرایت کر جائیں گی۔ تو انسان کو چاہیے کہ اپنی قدر و منزلت پہچانے، اپنے ایمان کی، اپنی ہدایت کی، اپنے خیر کی قدر کرے، اور جانے کہ خیر اور ہدایت یہ دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے، اس کی کوئی مساوی نہیں ہے، اس جیسی کوئی اور نعمت نہیں ہے۔ اور معزز حاضرین، دنیا کی محبت، دنیا کی طرف جھکاؤ، دنیاوی نعمتوں کا حصول، یہ محبتیں اگر دل میں بیٹھ جائیں تو انسان اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ جاتا ہے، اور مزید اس پر اس کے دوست ایسے ہوں، ان کا ملنا جلنا ایسے لوگوں سے ہو، اس کا اٹھنا بیٹھنا ایسے لوگوں سے ہو جو دنیا پسند ہوں، تو ایسی صورت میں دنیا پسندی اس کے دل میں بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ یہاں پر میں ایک بات کہوں گا، اس پر ذرا آپ غور کریں کہ اللہ نے کسی کو کوئی حیثیت دی ہے تو وہ اپنی حیثیت میں رہے،
اپنی چادر پہچانے، اپنی چادر کے مطابق اپنے پیر پھیلائے، چادر سے آگے پیر نہ نکالے ورنہ نقصان اٹھائے گا۔ شرعی قانون کیا ہے، اخلاق ہمیں کیا سکھاتے ہیں، شریعت ہمیں کیا بتاتی ہے کہ دنیاوی مسائل میں ہمیں ان کو دیکھنا ہے جو ہم سے کم تر ہیں، جس کے پاس دنیاوی نعمتیں ہم سے کم ہیں ان کو ہم دیکھیں، ان کو نہ دیکھیں جو دنیا میں ہم سے اونچے، ہم سے مالدار ہیں، ہم سے زیادہ حیثیت والے ہیں، ان کی طرف نہ دیکھیں۔ شریعت نے دیکھنے سے منع کیا ہے۔ اب آپ یا ہم میں سے کوئی ایسے لوگوں کے ساتھ جو دنیا پسند ہو، دنیا جن کے پاس زیادہ ہو، ان کے ساتھ بہت زیادہ اٹھنے بیٹھنے لگے، ان کے ساتھ بہت زیادہ میل جول رکھے، ان کی طرف نظر بہت زیادہ کرے، تو ان کی سواریاں اس کو، ان کے استعمال والے کپڑے، ان کے استعمال کے سامان، ان کے برتن، ان کے گھر، ان کے پورے معاملات اس کو ہمیشہ غم میں ڈال دیں گے کہ وہ میرے پاس نہیں ہے، وہ میرے پاس نہیں ہے، وہ میرے پاس نہیں ہے، جس کی وجہ سے مال کی محبت اس کے دل میں پیدا ہونے لگے گی، نفس خواہشات کرنے لگے گا، نفس تمنائیں کرنے لگے گا، ایک مرتبہ اس کے دل میں وہ خواہشیں اور محبتیں پیدا ہونے لگیں تو اب انسان اس کے حاصل کرنے کی طرف لگ جاتا ہے۔ جائز طریقے سے ملنے کی اگر کوئی شکل ہو تو اسے ہر طریقے سے وہ اختیار کرتا ہے۔ اس کی مثال آپ لے لیں، ہم میں سے کئی نوجوانوں کے، کئی گھروں کے، کئی لوگوں کے پاس کریڈٹ کارڈز ہوتے ہیں، قرض والے کارڈز، جو کہ شریعت میں ناجائز ہیں، حرام ہیں۔ ان کا استعمال کیسے ہوتا ہے؟ اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، گھر پہ ایک بڑا فریج چاہیے، اپنی طاقت نہیں ہے، قرض پہ اٹھا لیا، گاڑی تھوڑی بڑی چاہیے، قرض پہ نکال لیا، کچھ بہتر کپڑے چاہیے، شادی کا کوئی مسئلہ ہے، کوئی اور بات ہے، وہ کارڈ استعمال کر لیے۔ میں نے کریڈٹ کارڈ کی مثال پیش کی، ورنہ کئی اور مثالیں ہو سکتی ہیں۔ یہ سب کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ انسان جو اس کی اپنی طاقت ہے، جو اس کی اپنی صلاحیت ہے، جو اس کی اپنی حیثیت ہے، اس سے آگے نکل کر کے دنیاوی خواہشات کا شکار ہو کر کے، اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی میں پڑ کے ان غلط چیزوں کو استعمال کرتا ہے، یہیں سے جا کر کے اتباع الہوا شروع ہو جاتی ہے، نفسانی خواہشات کی پیروی شروع ہو جاتی ہے۔ اسی لیے انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ نے جو دیا ہے اس سے راضی رہے، اس سے خوش رہے، اس پر اطمینان کا اظہار کرے، کسی اور کی طرف نہ دیکھے، کسی اور کی نعمتوں پہ نظر ڈالے، کسی اور کی نعمتوں پہ نظر نہ ڈالے، بلکہ اللہ کا شکر گزار بندہ رہ کر کے گزارنے کی، زندگی گزارنے کی کوشش کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے ایمان کی حفاظت کرتے ہیں۔ ورنہ نفسانی خواہشات کا مسئلہ ایسے ہے کہ ایک مرتبہ دل میں جگہ پا جائے تو اس کو کہیں کا نہیں چھوڑتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے خواہشات کو ضبط اور کنٹرول کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ہر وہ خواہش جو ہمیں گمراہی کی طرف لے جانے کا سبب بنے، اللہ تعالیٰ ان تمام سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد۔ قتادة رحمه الله کہتے ہیں، إن الرجل إذا كان كلما هوى شيئا ركبه وكلما اشتهى شيئا أتاه لا يحجزه عن ذلك ورع ولا تقوى فقد اتخذ الہہ ہواہ۔ کہتے ہیں جب کسی انسان کی عادت ہو جائے کہ جو اسے پسند آ جائے اس کو حاصل کرنے لگے، اس پہ سوار ہو جائے، اس پہ چڑھ جائے، اور جس کی اس کے دل میں خواہش پیدا ہو جائے اس کو کرے، نہ اس کو اللہ کا ڈر ہے، نہ احتیاط ہے، نہ تقویٰ ہے، تو ایسے آدمی کون ہیں؟ کہتے ہیں فَقَدْ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی نفسانی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا ہے۔
اللہ کو اپنا معبود نہیں بنایا، اللہ کے ساتھ انہوں نے شرک کر لیا، بجائے اس کے کہ اللہ کی ہر بات مانیں، اللہ کی ہر بات کو تسلیم کریں، اللہ کے ہر حکم کو بجا لائیں، انہوں نے نفسانی خواہشات کی ہر بات مانی، اس کے ہر حکم کو بجا لایا، اس کی مکمل پیروی کی، تو گویا انہوں نے نفسانی خواہشات کو اپنا رب بنا لیا، اپنا اللہ بنا لیا. فَقَدِ اتَّخَذَ إِلَاهُ هَوَا، ان لوگوں نے اپنے نفسانی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا ہے. یہ سلف صالحین کی سوچ تھی، یہ سلف صالحین کی تعلیم و تربیت تھی. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام سے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ روایت بیان کی ہے، کہتے ہیں کہ ثلاث المہلکات، تین چیزیں ہیں جو تم کو ہلاک کر دیں گی، تین چیزیں ہیں جو تم کو ہلاک کر دیں گی. فرمایا شح المطاع وهوى المتبع واعجاب المرء برأيه. پہلا یہ ہے کہ انسان بخیل ہو جائے، بخیلی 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 کرنے لگے، صرف حد درجہ بخیل انسان ہو. اور دوسرا اعجاب المرء برأيه، اپنے آپ کو بہت صحیح سمجھنے لگے، جو بولے وہی سب سے صحیح، جو کرے وہی سب سے صحیح، اپنا عمل سب سے صحیح، اپنی بات سب سے صحیح. یہ چیزیں انسان کو برباد کر دیتی ہیں. اور تیسری چیز ہون متبع، اس کے کچھ خواہشات ہیں، وہ خواہشات کو مکمل مانتا ہے، تسلیم کرتا ہے، خواہشات کو پورا کرتا ہے. خواہشات کی پیروی، خواہشات کی پیروی، من پسند چیزوں کو حاصل کرنا، یہ اس کی عادت، یہ عادت انسان کو برباد کر دے گی، یہ عادت انسان کو برباد کر دے گی. معزز حاضرین، اس سے انسان کو بچنا چاہیے، ہون متبع. جیسا کہ اس حدیث میں آپ نے سنا ہوگا کہ جو جانور اپنے کھیت میں چر لے وہ اپنی حلال روزی کھا رہا ہے، اور جو جانور چرتے چرتے اپنے کھیت کے کنارے پہ پہنچ جائے، وہیں سے کسی اور کا کھیت لگا ہو، تو اس بات کی کیا ضمانت کہ اس کونے سے چرتے چرتے ایک دو منہ جانور اس کھیت سے بھی لے لے؟ نفسانی خواہشات ایسی ہے کہ انسان اس کے پیچھے پڑ جائے، حاصل کرنے لگے، تو حاصل کرتے کرتے جب عادت اس کی ہو جائے تو حلال سے حرام میں تبدیل ہوتے وقت نہیں لگتا، جائز سے ناجائز میں داخل ہونے وقت نہیں لگتا. تو معزز حاضرین، خلاصہ یہی ہے کہ نفسانی خواہشات اگرچہ آپ کے جائز خواہشات بھی کیوں نہ ہوں، اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھیں، اپنے نفس پر ضبط کریں، خاص طور پر اپنے بیوی بچوں کے ساتھ تربیت کا خاص خیال رکھیں. آپ کی بیوی آپ کی تربیت میں ہے، آپ کے بچے آپ کی تربیت میں ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے، آپ ذمہ دار ہیں ان کی ہر نفسانی خواہشات کو، ان کی ہر من پسند چیز کو قبول کرنا، اس کا انتظام کرنا، اس کو لا کر کے دینا، اس کا خیال کرنا. یہ آپ کو اور آپ کی بیوی بچوں کو، آپ کے گھرانے کو، آپ تمام کے دین کو برباد کر سکتا ہے. اس کو ضبط میں کریں. اور یہ چیزیں انسان کو آہستہ آہستہ گناہوں کی طرف، پھر آہستہ آہستہ اللہ کے انکار کی طرف، شرک کی طرف لے جاتی ہیں. جیسا کہ نبی کریم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، کہ جو آدمی اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھے کہ اللہ کے سامنے مجھے جا کر کے ٹہرنا ہے، اور اپنے نفس کو نفسانی خواہشات سے روکے رکھے، ایسے ہی لوگوں کا ٹھکانہ جنتیں ہیں، ایسے ہی لوگوں کو اللہ جنت بدلے میں دیتا ہے جو نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ جائیں. فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، جو سرکشی کرنے لگے، سر چڑھ کے بولے، اپنی طاقت سے بڑھ کے بولے، اپنی حیثیت سے آگے چڑھ کے بولے، اور دنیاوی زندگی کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھے، اس کا معنی یہ ہے کہ دنیاوی خواہشات کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھے، اسی کے پیچھے لگا رہے، فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہوا کرتی ہے، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہوا کرتی ہے. تو معزز حاضرین،
نفسانی جائز خواہشات کو ضبط میں رکھے صبر سیکھیں گے اور اپنے لیول کے لوگوں کے ساتھ اٹھک بیٹھک رکھیں شکر گزاری آئے گی اپنے سے نیچوں پر نظر رکھیں اپنی نعمتوں کو بہت بہتر تصور کریں گے اپنے سے اوپر نظر رکھیں گے اپنے سے اونچے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بہت زیادہ ہو جائے گا نفسانی خواہشات کی پیروی کا سلسلہ وہیں سے شروع ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقل سلیم نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی دنیوی زندگی کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نفس کے فتنوں سے نفس کی گمراہیوں سے محفوظ رکھے تمام گمراہیوں سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے نفس امارہ کے وساوس سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے ہمیں اپنی حفاظت اپنے بچوں کی اپنے اہل و عیال کی حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اخلاق شریعت کو اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے ایک اللہ کی پیروی کرنے والا ایک اللہ کی عبادت کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے اور اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے آمین ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته للذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون